چینی وزیر خارجہ وانگ جی کا وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ پاکستان چین کا بہترین اور قابل اعتماد دوست ہے۔ چین اپنی خارجہ پالیسی میں پاکستان کو انتہائی اہمیت دیتا ہے۔ وانگ جی نے کہا کہ شاہ محمود قریشی کے ساتھ ملاقات بہت مثبت رہی، پاکستان کے ساتھ تصویراتی تعلقات مزید مضبوط بنانا چاہتے ہیں اور پاکستان کو درپیش مسائل کو مل کر حل کر لیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ دنیا سے دہشت گردی کا خاتمہ بھی ہماری ترجیحات میں شامل ہے، جبکہ افغانستان میں امن و استحکام کے لیے دونوں ممالک مل کر کام کریں گے۔ وزیراعظم عمران خان کو نومبر میں دورہ چین کی دعوت دی ہے۔